फजर की नमाज के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने से 90,000 हाजतें पूरी हो जाती हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप हजरात को बताएंगे कि आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फजर की नमाज के बाद किस तरीके से पढ़ना है, कितनी मर्तबा पढ़ना है और कितने दिन तक पढ़ना है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के फ़ज़ाइल व बरक़ात बताने जा रहे हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको इसके चंद फ़ज़ाइल भी बताएंगे और इसके बड़े बड़े फ़ायदे आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप इसको पढ़कर क्या क्या हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला हमारा खालिक भी है, हमारा मालिक भी है, हमारा पालनहार भी है और वो सबसे बढ़कर रहमान है, सबसे बढ़कर रहीम है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है। नाज़रीन किराम, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब एक माँ अपने बच्चे से इतनी मोहब्बत करती है कि वो खुद भीगे में लेटकर अपने बच्चे को सूखे में सुलाती है, खुद अपने बच्चे की खातिर सारे ज़माने से लड़ जाती है, लेकिन अपने बच्चे पर ज़रा भी चोट नहीं आने देती। अगर उसके बच्चे को ज़रा भी तकलीफ़ हो तो बड़े से बड़ा काम कर जाती है, बड़ी से बड़ी मुश्किल से लड़ जाती है। तो नाज़रीन किराम, जब एक माँ का ये आलम है तो वो रब जो 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है वो अपने बंदे से कितनी मोहब्बत करता होगा। तो नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला सबसे बड़ा रहमान और रहीम है, वो सबसे बड़ा बंदों पर रहम करने वाला है, मेहरबान है। इसलिए हमको ये चाहिए कि तमाम अच्छे काम शुरू करने से पहले हम अल्लाह तबारक व तआला का नाम लिया करें, अल्लाह तबारक व तआला के नाम से काम की शुरुआत किया करें। ये सिर्फ़ इस्लाम की तालीम ही नहीं बल्कि अपने कामों में रब की मदद शामिल करने का एक ज़रिया भी है। प्यारे दोस्तों, हमारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया है कि हम अपने हर काम में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा करें। यहाँ तक कि दरवाज़ा बंद करो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो। ये हमारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, क्योंकि शैतान वो दरवाज़ा नहीं खोल पाता जिस दरवाज़े को बंद करते वक्त अल्लाह तबारक व तआला का नाम पढ़ा गया हो, और शैतान उस किसी भी काम में शरीक नहीं हो पाता जिस काम के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी जाती है। और प्यारे दोस्तों, जो शख्स हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता रहता है तो फिर कभी वो अगर ऐसा काम करना चाहता है जो रब को नापसंदीदा हो, रब को पसंद ना हो, तो उस काम में उसके हाथ रुक जाते हैं, क्योंकि उसको हर जायज़ काम में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की आदत हो जाती है। और जब वो कोई नाजायज़ काम करना चाहता है तो उस वक्त भी उसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम याद आती है, तो इसलिए उस काम में वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ना चाहता, इसलिए उसके हाथ रुक जाते हैं और वो नाजायज़ काम नहीं करता। और नाज़रीन किराम, जो शख्स हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, खाने के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, पीने के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, तो फिर शैतान उसके खाने पीने में शरीक नहीं हो पाता। नाज़रीन किराम, किताबों में ये वाक़या दर्ज है, एक मर्तबा एक मुसलमान के शैतान में और एक काफिर के शैतान में मुलाकात होती है, तो वो दोनों शैतान आपस में एक दूसरे को देखकर हैरान हो जाते हैं, क्योंकि जो मोमिन का शैतान था वो दुबला पतला था, बाल उसके गंदे थे, वो गंदा था और नंगा था, और जो काफिर का शैतान था वो एकदम तंदुरुस्त था, बदन पर साफ़ सुथरे कपड़े पहने हुए था, उसके बालों में तेल लगा हुआ था और वो दूर से ही खूबसूरत और तंदुरुस्त नज़र आ रहा था। तो जो कमज़ोर शैतान था उससे काफिर के शैतान ने पूछा कि तुम इतने कमज़ोर क्यों हो गए हो, इसकी वजह क्या है? तो वो शैतान कहने लगा कि मैं एक ऐसे बंदे खुदा के साथ हूँ जो हर काम में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है। वो खाना खाता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर शुरू करता है, जिस वजह से मैं भूखा रह जाता हूँ। वो जब पानी पीता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पानी पीना शुरू करता है, जिस वजह से मैं प्यासा रह जाता हूँ। जब वो सर में तेल लगाता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर लगाता है, जिस वजह से मैं गंदा रह जाता हूँ।
اور جب وہ کپڑے پہنتا ہے تو وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہنتا ہے، جس وجہ سے میں ننگا رہ جاتا ہوں۔ تو وہ کافر کا شیطان ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ میں تو ایسے کافر کے ساتھ ہوں جو کسی بھی کام میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتا، اس لیے میں اتنا تندرست ہوں۔ وہ کھانے میں بھی بسم اللہ نہیں پڑھتا، پینے میں بھی بسم اللہ نہیں پڑھتا، جس وجہ سے اس کا کھانا میں کھا جاتا ہوں، اس کا پانی میں پی جاتا ہوں، جس وجہ سے میں خوب تندرست ہوں۔ تو ناظرین کرام، آپ حضرات ہر کام میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھا کریں، کیونکہ جس کام کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا جاتا ہے اس کام میں شیطان شریک نہیں ہو پاتا۔ تو پیارے دوستو، اب ہم آپ حضرات کو بتاتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ کتنے اور کیا کیا فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر کسی بندے کا بہت بڑا مقصد ہو، وہ مقصد پورا نہ ہو رہا ہو، لاکھ کوشش کرنے کے باوجود بھی اس کا کام پورا نہ ہو رہا ہو، تو وہ شخص 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم روزانہ پڑھا کرے۔ کتنے بھی وقت پڑھ سکتا ہے، چاہے فجر کی نماز کے بعد پڑھ لے، یا ظہر کی نماز کے بعد پڑھ لے، یا عصر کی نماز کے بعد پڑھ لے، کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتا ہے، یا اس کے علاوہ رات میں پڑھنا چاہتا ہے تو بھی پڑھ سکتا ہے۔ کسی بھی وقت 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، اول آخر میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھے، اور پڑھنے کے بعد رب کی بارگاہ میں اس مقصد کے لیے دعا کرے، 7 دن تک لگاتار کرے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کا کتنا بھی بڑا مقصد ہو، 7 دن میں ہی انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ اور ناظرین کرام، اگر کوئی شخص دشمن سے نجات چاہتا ہو، اپنے دشمن سے بچنا چاہتا ہو، اپنے دشمن سے محفوظ رہنا چاہتا ہو، تو وہ شخص 600 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے سینے پر دم کر لیا کرے۔ یہ عمل وہ تب کرے جب اس کو اپنے دشمن سے گھبراہٹ ہو۔ 600 مرتبہ اس طریقے سے پڑھے، اول آخر میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا کرے، اور 600 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے سینے پر دم کر لیا کرے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ اپنے دشمنوں سے محفوظ رہے گا۔ اور ناظرین کرام، اگر کوئی شخص 100 مرتبہ روزانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پانی پر دم کر کے سنت کے مطابق 3 سانسوں میں بیٹھ کر پی لیا کرے تو وہ بلاؤں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اور ناظرین کرام، اگر کسی شخص کی یادداشت کمزور ہو، دماغ کمزور ہو، کوئی بھی چیز رکھ کر بھول جاتا ہو، کوئی بات یاد نہ رہتی ہو، بھول جاتا ہو، تو وہ شخص پانی کے گلاس پر 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، اول آخر میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھے، 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس پانی پر دم کیا کرے، اور اس پانی کو بیٹھ کر 3 سانسوں میں پی لیا کرے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت ہی جلدی اس کی یادداشت مضبوط ہو جائے گی اور اس کا دماغ تیز ہو جائے گا۔ اور پیارے دوستو، اگر کسی شخص کے اولاد نہ ہوتی ہو، یا اولاد ہوتی ہو تو وہ محفوظ نہ رہتی ہو، انتقال ہو جاتا ہو یا نافرمان ہو جاتی ہو، تو وہ شخص 61 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پانی پر دم کیا کرے، اور اس پانی کو 3 سانسوں میں پی لیا کرے۔ یہ عمل روزانہ 40 دن تک کرے۔ مرد بھی کر سکتا ہے، لیکن پانی اس عورت کو پینا ہے جس کی اولاد نہ ہوتی ہو، یا اولاد ہوتی ہو تو ختم ہو جاتی ہو۔ تو ناظرین کرام، ایک فائدہ اس کا یہ ہے، اگر کسی شخص کے سر میں درد رہتا ہو تو 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کسی سے پڑھوا کر اپنے سر پر دم کروائے، انشاءاللہ تبارک و تعالی 3 دن میں ہی یا 7 دن میں ہی اس کے سر کا درد ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اور پیارے دوستو، اگر کسی شخص کی بہت بڑی مشکل ہو، اتنی بڑی مشکل ہو کہ اس کو لگتا ہو کہ یہ مشکل ختم نہیں ہوگی، یہ مشکل اس پر ہمیشہ رہے گی، بہت زیادہ بڑی مشکل ہو، تو وہ شخص اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو 1000 مرتبہ روزانہ پڑھا کرے، 11 دن تک لگاتار پڑھے،
1000 مرتبہ روزانہ پڑھے۔ اس طریقے سے پڑھے، اول آخر میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھے، 1000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی اس مشکل کو ختم کرنے کے لیے دعا کرے۔ 11 دن تک لگاتار کرے۔ 11 دن میں جیسے ہی 11000 مرتبہ وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا تو اس کی کتنی بھی بڑی مشکل ہو انشاءاللہ تبارک و تعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے اس کی بڑی سے بڑی مشکل ختم ہو جائے گی۔ اور پیارے دوستو، اگر کوئی شخص اپنی مشکلوں سے حفاظت چاہتا ہے، آنے والی مشکلوں سے حفاظت چاہتا ہے، اپنی زندگی کو خوشحال گزارنا چاہتا ہے، تو وہ شخص روزانہ فجر کی نماز کے بعد 90 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کرے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی ہر مشکل ختم ہوگی، اس کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی اس کے رزق میں بھی برکت فرمائے گا، اس کے گھر سے مصیبتوں کو ختم فرمائے گا اور اس کی حاجتوں کو پورا فرمائے گا۔ پیارے دوستو، آپ کو اس طریقے سے پڑھنا ہے۔ اول آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے اور 90 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ کم نہیں پڑھنا ہے، زیادہ ہو جائے تو کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ تو پیارے دوستو، یہی تھی آج کی ویڈیو۔ پسند آئی ہو تو ویڈیو کو دل سے ایک لائک کر دیں۔ چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔